बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व सहाबी सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम अलैहि। वेलकम टू MMIB ऑफिशियल। पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर तमाम देखने वालों को मोहम्मद इजाज़ बशीर की तरफ से निहायत खुलूस अदब चाहत बरा अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम इल्म आलम में वक्फ़ा सवालात के दौरान आज हमारे साथ एक अज़ीम शान शख्सियत मौजूद है। मेरी इमराद जनाब हज़रत अल्लामा मुफ्ती तनवीर अहमद अवान साहब, महतमिम मदरसतुल मुस्लिम इस्लामाबाद। आप कॉलम निगार भी हैं, मुसन्निफ़ भी हैं, सोशल वर्कर भी हैं और इसके साथ साथ वफ़ाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान से शहादतुल आलमिया आपने किया हुआ है और अभी इस्लामाबाद में पाकिस्तान के एक ज़बरदस्त किस्म के बहुत बड़े इल्मी इदारे को आप हेड भी कर रहे हैं और उसको चला भी रहे हैं और हज़ारों की तादाद में जो स्टूडेंट्स आपके पास वहाँ पे ज़ेर तालीम है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। ये डॉक्टर साहब अल्लाह करम। बहुत शुक्रिया, क्योंकि जो अभी जो हमारा वक्फ़ा सवालात में मुख्तलिफ़ किस्म के आवाम की तरफ से जो सवालात जो उनको रोज़मर्रा की ज़िंदगी में उनको पेश आते हैं वो हम यहाँ पे उसका जवाब हम आपके तवस्सुत से दे रहे होते हैं, उलमा कराम की तवस्सुत से दे रहे होते हैं। तो आज जो हमारा जो सबसे पहला जो सवाल आया है वो सवाल आया है कि इंडिया से ये सवाल आया है कि बीवी पर सास की और ससुर की खिदमत करना क्या वाजिब है या नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तमहीद के तौर पे एक बात समझ लें कि हमारा जो ख़ानदानी स्ट्रक्चर है और हमारा जो माशरे में मियाँ बीवी की जो आपस का ताल्लुक़ है उस तनाजुर में ये बात समझनी ज़रूरी है। जी। सबसे पहली चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें आपस की अखलाकियात से और अक़दार से ताल्लुक़ रखती हैं। अखलाकियात और अक़दार का लिहाज रखना वो हर एक माशरे में उनका एक रवायत भी होती है और उसको वो लेकर चलते भी हैं। जी। बुनियादी तौर पर अगर हम शरई तौर पर देखें और नस के तौर पर देखें तो शोहर के बीवी पर हुकूक और फ़राइज़ हैं बीवी के लिए और बीवी के कुछ हुकूक हैं, कुछ फ़राइज़ हैं जिसको शोहर और मियाँ बीवी दोनों ने इसको अदा करना होता है। जी। जब एक ख़ानदानी नज़म हम देखते हैं तो ख़ानदानी नज़म में हमें ये बात समझ आती है कि ये जो शोहर है ये एक बेटा है, ये एक भाई है। जी। और इसी तरह ये जो बीवी बनी है जी। ये भी किसी की बेटी है बेशक और इसका भी ख़ानदान है। तो इसीलिए इस्लाम ने जो मुसारहत है, मुसारहत एक यानी सास ससुर का रिश्ता, इसको एक हैसियत दी है, अहमियत दी है। और उसकी बुनियाद के ऊपर जब एक औरत बीवी बनकर एक घर में आती है तो शौहर से मुताल्लिक सबसे पहला जो रिश्ता है जो इसके वालिद और वालदा की हैसियत रखते हैं, सास ससुर होते हैं। तो उनकी चीज़ों का ख्याल रखना, उनकी खिदमत करना, उनकी दुआएं लेना, ये हमारी अखलाकी और हमारी माशरती अक़दार में से है। और इसका लिहाज जब रखा जाता है तो एक खूबसूरत घराना वजूद में आता है, प्यार और मोहब्बत बढ़ती है। और इसी तरह ये जो शौहर है इसके लिए इसकी जो सास और ससुर हैं, उस बीवी के, उस लड़की के वालिदैन हैं, उनके साथ हुस्न मुआशरत, हुस्न सलूक, उनकी चीज़ों का ख्याल करना, उनका लिहाज करना, जब ये दोनों तरफ से होता है तो इसके सास ससुर और उसके सास ससुर इन दोनों की जब ये मियाँ बीवी लिहाज करके चलते हैं और ख़िदमत के जज्बे से चलते हैं, इक़दार के जज्बे से चलते हैं तो उस पे फिर बहुत ही खूबसूरत एक ख़ानदान बनता है जिसकी वजह से मोहब्बतें बढ़ती हैं, रिश्ते बढ़ते हैं, आपस की क़ुर्बतें होती हैं। तो इसलिए फ़र्ज़ वाजिब को हट के हमें एक बेहतरीन ज़िंदगी जब गुजारनी है तो बेहतरीन ज़िंदगी और ख़ूबसूरत ज़िंदगी को तब हम गुजारेंगे जब शोहर के जो मुताल्लिकात हैं और बीवी के जो मुताल्लिकात हैं उनमें सबसे पहला जो स्टेप आता है वो वालिदैन का आता है। उनके साथ अच्छे सलूक से चलना, ये एक अखलाकी तौर पर आला मिसाल है, आला अखलाकी इक़दार का एक सबूत है और एक अच्छी तरबियत का मज़हर है कि उसकी अच्छी तरबियत हुई है और उसने आगे ख़ानदान को जोड़ा है। बिल्कुल। और इसी की बात पर क्योंकि सब कॉन्टिनेंट में हम देखते हैं कि जो हमारा स्पेशली पाकिस्तान की बात जब हम लोग कर रहे होते हैं, इस्लामी कंट्री है और इस्लामी कंट्री में ये चीज़ हमें ही उस लिहाज से सौंपती है कि भाई जब हमारी जो आने वाली जो हमारी बहू होती है, जो हमारी बच्ची होती है,
جو جس کا ہمارا بچہ بیاہ کر کے لاتا ہے، تو ایک زبردست قسم کا وہ کیونکہ جب ہمارے یہاں شادی ہو رہی ہوتی ہے، کسی دو آدمی کی تو شادی ہو ہی رہی ہوتی ہے، لیکن بیسیکلی دو خاندانوں دو خاندان جوڑ رہے ہوتے ہیں. ہیں. جب دو خاندان جب مل رہا ہوتا ہے، اٹ مینس کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پھر واجب اور فرض کو اسی بیچ میں آ جاتا ہے. بالکل بالکل جی جی اسی طرح ہی ہے یہ. بہت شکریہ. دوسرا سوال ہے مفتی صاحب کہ کیا ایک مسلم لڑکا یہودی یا کسی عیسائی لڑکی سے شادی کر سکتا ہے؟ اسلام اس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ اسلام کی تعلیمات واضح ہیں. اسلام مشرک سے، کافر سے اور جو اللہ کے ساتھ کسی بھی صورت میں کسی کو شریک ٹھہرا رہا ہو، اس کے ساتھ نکاح کی اسلام نے ممانعت کی ہے. اہل کتاب یہودی عیسائی ان سے نکاح کی اجازت ہے، لیکن دو شرطوں کے ساتھ. پہلی شرط یہ ہے کہ حقیقی طور پر یہ اپنی انہی تعلیمات پر ہوں جو عیسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے، تو کیا موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے. دوسری بات میں بتاتا ہوں. دوسرا یہ ہے کہ یہ مرتد ہو کر پہلے اسلام میں آئے ہوں پھر دوبارہ مرتد ہو گئے ہوں، ایسی صورت بھی نہ ہو. اگر ایسی صورت بھی ہوگی تب بھی نکاح نہیں ہوگا. اور جو موجودہ صورتحال ہے، موجودہ صورتحال میں اگر کوئی اہل کتاب عیسائی یا یہودی وہ اس بات کو کلیم کرتے ہیں کہ ہم انہی تعلیمات پر ہیں، تو چونکہ یہ بات تو انہی نے جواب دینی ہے، تو اس صورت میں تو نکاح کی گنجائش ہے، نکاح کی گنجائش ہے. لیکن یہ دو شرطیں مد نظر رہنی چاہیے. اب ہم اس کے جو نتیجہ ہے اس کی طرف آتے ہیں. اصل یہ ہے کہ نسل کی تطہیر، آپ سے آگے نسل بڑھے گی، اس کی تربیت. ایک اچھی والدہ، ایک اچھے عقیدے سے تعلق رکھنے والی عورت، ایک راسخ العقیدہ مسلمان عورت، وہ آپ کو آپ کی اولاد کی اچھی تربیت کرے گی، چونکہ سب سے پہلی درسگاہ والدہ کی درسگاہ ہے. پہلی درسگاہ والدہ کی گود ہے. اگر آپ اپنے شریک حیات کا انتخاب اس انداز سے کرتے ہیں جس آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ نے دینداری کو اختیار کرنا ہے، حسن مالداری یہ اس کے بعد ہیں، سب سے پہلے دینداری کو اختیار کرنا ہے شادی کے لیے. تو جب آپ دینداری کو اختیار کرتے ہیں تو اس میں ایک راسخ العقیدہ مسلمان عورت کا آپ کا انتخاب یہ بہت ضروری ہے. یہ آپ کی نسلوں کا سوال ہے، اس میں جائز اور ناجائز کی بات ہی نہیں ہے. آپ اپنے لیے جو اگلی نسل آپ کی جو تعارف ہوگی وہ کیسی انتخاب کر رہے ہیں، یہ شادی کے وقت آپ نے انتخاب کرنا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، خوبصورت گفتگو مفتی صاحب. اور آج کے پروگرام کا جو آخری سوال مفتی صاحب کی، انسان کی زندگی میں بے شمار قسم کی نمازیں قضا ہو رہی ہوتی ہیں، تو کیا وہ ایک انسان کی جس کی جو نمازیں قضا ہو رہی ہوتی ہیں اس کو لٹانے کا بہترین طریقہ کیا ہے، اور وہ نمازیں کب لٹائی جانی چاہیے؟ صبح کی نماز کے بعد اگر کسی کی صبح کی نماز قضا ہو رہی ہے تو کیا صبح کی نماز کے بعد وہ اپنی دو فرض لٹایا جائے گا، یا عصر کی نماز قضا ہو رہی ہے تو عصر کے بعد وہ کیا وہ اپنی اس نمازوں کو لٹا سکتا ہے یا نہیں لٹا سکتا؟ جی مفتی صاحب. جزاک اللہ. سب سے پہلی بات اس پہ یہ ہے کہ ایک شخص اس کی نمازیں قضا ہوئیں، جی کسی وجہ سے بھی ہوگی. اب وہ 3 اوقات ہیں، جی ان 3 اوقات میں سجدہ کیا ہی نہیں جا سکتا. ایک تو طلوع آفتاب کا وقت ہے، جی دوسرے نمبر پہ زوال کا وقت ہے، جی جب سورج بالکل نصف النہار ہوتا ہے جی اس کا بھی ایک وقت ہے. اسی طرح جب سورج غروب ہو رہا ہوتا ہے. یہ 3 اوقات ایسے ہیں کہ ان میں کوئی نماز بھی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. ظہر کی نماز ہے، اسی طرح مغرب کی نماز ہے، عشاء کی نماز ہے. ان نمازوں میں ایسی ترتیب بنا لی جائے. سب سے بہتر صورت اس کی یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنی نمازوں کا حساب لگا لیا جائے کہ میری کتنی نمازیں قضا ہیں. جب آپ نے نوٹ کر لیا کہ میری اتنی نمازیں قضا ہیں تو اس کی سب سے بہترین ترتیب یہ ہے کہ ہر فرض نماز سے پہلے اسی نماز کی نیت کر کے، جو میری پہلی جو نماز فجر کی قضا ہوئی تھی، اب میں سنتیں ادا کرنے سے پہلے اپنی وہ 2 فرض قضا کر لوں. صحیح. اس طرح ظہر سے پہلے آپ میری جو پہلی ظہر کی قضا ہوئی تھی یہ میں اس کی قضا لوٹا رہا ہوں. اس طرح عصر سے پہلے، مغرب سے پہلے، مغرب کی فرضوں کے اور نوافل کے بعد، اور اسی طرح عشاء کی نماز کے بعد یا نماز سے پہلے آپ اپنے ان جو آپ کے ذہن میں ہوگا، آپ نے حساب لگایا ہوگا کہ میری اتنی عشاء کی نمازیں قضا ہیں، تو اس اعتبار سے آپ حساب لگاتے ہوئے، تو یہ ایک تخمینہ ہوتا ہے کہ میری 100 نمازیں قضا ہیں، یا مثال کے طور پر تو جتنی بھی قضا ہے ان کا حساب لگا کر آپ ان کو لوٹانا شروع کر دیں. 3 وقت میں سجدہ نہیں ہے جو میں نے پہلے بتا دیا.
ماشاء اللہ، بہت خوبصورت انداز سے مفتی صاحب ہمارے سامنے بیان کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں اور عمر میں برکتیں عطا فرمائے. اور اسی کے ساتھ ہی آج کے پروگرام علم معلوم کا وقت ختم ہو جاتا ہے. محمد اجاز بشیر کو اجازت دیجیے، لیکن اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، آگے مزید شیئر کیجیے تاکہ مزید لوگوں کا بھلا ہو جائے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.